جب ملک میں ایک غیر جمہوری حکومت قائم ہے، دھاندلی کی پیداوار حکومت قوم پر مسلط ہے، ایسے وقت میں اپوزیشن جماعتوں نے بھرپور یکجہتی کا مظاہرہ کیا، آزادی مارچ میں عوامی شرکت سے قوم کی ترجمانی کی گئی، لیکن حالیہ جو پارلیمنٹ سے ایکٹ پاس کیا گیا اور اس میں حزب اختلاف کی بڑی جماعتوں نے حکومت کے ساتھ مل کر ووٹ کیا، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جہاں ووٹ کا تقدس پامال ہوا اور ووٹ کو عزت دینے کے حوالے سے جو عوام میں اور کارکنوں میں مایوسیاں پیدا ہوئیں،